آزاد جموں کشمیر کے امیر جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، میری مراد حضرت مولانا محمد سعید یوسف صاحب رحمت برکات العالیہ، السلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول، صدق الله العظيم. قابل تكريم وتوقير زعماء قوم ملت، حضرات علماء کرام، کراچی کی سرزمین کے باشعور جسور غیور مسلمان بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج یہ عظیم الشان اجتماع، مجھے تعجب ہو رہا ہے کہ یہ اجتماع کس مسئلے پہ ہے. پاکستان جس کا بنیادی مقصد لا الہ الا اللہ تھا، پاکستان کا آئین جس کی پیشانی پہ لکھا ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون سازی کتاب و سنت کے منافی نہیں ہوگی، آج اسی پاکستان میں ایک مسجد کو گرانے کا حکم دیا جا رہا ہے، اور پاکستان کے رہنے والے ہر طبقے سے ہر جماعت سے تعلق رکھنے والے لوگ احتجاج کر رہے ہیں کہ ہمارے سروں سے گزر کر آپ مسجد کو ہاتھ لگا سکتے ہیں، گرانا تو دور کی بات ہے، اس کی ایک اینٹ کو بھی ہاتھ نہیں لگانے دیں گے. میرے قابل احترام دوستوں، میں لمبی بات نہیں کروں گا، جب بھی انسانوں نے اللہ کے گھر کو خالی چھوڑ دیا، جب بھی انسانوں نے اس کے دفاع میں اپنا کردار ادا نہ کیا، تو میرے رب نے اپنی فوج بھیج دی اس کے